बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्मुतवाहिदी बेजलालिहिल मुतफर्रिदी वसलातुहु दौमन अला खैरिल अनाम मुहम्मदी। नाज़रीन किराम, आज हम मौला अली पाक बाब मदीनतुल इल्म की दानिश, इल्म और हिकमत पर मबनी एक छोटा सा प्रोग्राम आपके लिए लेके आए हैं और उम्मीद है कि आप हमारे साथ रहेंगे तो इंशाअल्लाह इल्म और हिकमत के दरवाज़े खुलते चले जाएंगे, क्योंकि सरकार अब्दे करार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूँ और सैयदना अली करमुल्लाहु वजहू उसका दरवाज़ा है। नाज़रीन किराम, बाद रवायात में आता है कि यहूदी ने और बाज़ में आता है कि किसी और साइल ने आपसे कुछ सवालात किए और आपने उनके जवाबात दिए। सवाल भी बताए जाएंगे और फिर उनके जवाब भी हम अर्ज़ करेंगे, लेकिन एक मिनट के लिए रुकिए और सोचिए कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इस दौर में जहाँ पे लोग चैट जीपीटी से या एआई से मुख्तलिफ किस्म के सवालात के जवाबात हासिल कर रहे हैं, आपने जब सवाल सुनना है पहले अपना जहन इस्तेमाल करना है। और मैं आपको चैलेंज देता हूँ कि चैट जीपीटी पे भी चेक कर लीजिएगा, वो इल्म हिकमत के दरवाजे जो मौला अली ने खोले वो कोई और नहीं खोल सकेगा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर डिपेंड करने वाले लोगों को मेरा ये पैगाम है कि दुनिया में इंसान ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बनाई है, किसी एआई ने किसी इंसान का दिमाग नहीं बनाया। जो बाब मदीनतुल इल्म है, आपकी इल्म और हिकमत पुकार पुकार के कह रही है कि इंसान की अजमत को तराजू में न तोलो, इंसान तो हर दौर में अनमोल रहा है। नाज़रीन किराम, साइल बाद रवायात में आता है कि यहूदी था और बाद रवायात में आता है कि कोई और था। हमारा मकसद इल्म और हिकमत तक पहुंचना है, क्योंकि सैयदना अली रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि इल्म और हिकमत मोमन का गुमगुश्ता माल है, गुम हुआ माल है। जहाँ से भी मिले मोमन को वो हासिल करने के लिए किसी भी तरह का गुरेज नहीं करना चाहिए, हर सूरत में इल्म और हिकमत को हासिल करते रहना चाहिए। तो पहले चलेंगे, हम बढ़ते हैं पहले सवाल की तरफ। पहला सवाल जो साइल ने किया वो ये था कि मौला अली बताइए, दुनिया की हर चीज़ खुदा के लिए है, लेकिन एक चीज़ ऐसी है जो खुदा के लिए नहीं है। आप मुस्कुराते हैं और कहते हैं अगला सवाल पूछिए। वो दूसरा सवाल फिर करता है साइल कि या अली, ए अबू तुराब, फरमाइए ज़रा कौन सी ऐसी चीज़ है जो खुदा नहीं देखता। वैसे तो दुनिया की हर चीज़ खुदा के सामने है और हर चीज़ के बारे में अल्लाह पाक जानते हैं, लेकिन एक ऐसी चीज़ भी है जिसको खुदा नहीं देखता और हमने अपनी किताबों में पढ़ा है। आप इल्म के शहर का दरवाज़ा हैं, ज़रा बताइए ना वो कौन सी ऐसी चीज़ है जो खुदा नहीं देखता। फिर सवाल करने वाले ने अगला सवाल किया कि ज़मीन पर कौन सी ऐसी चीज़ है जो हर वक्त चलती रहती है, रुकती नहीं है। फिर साइल बोला, कौन सी ऐसी चीज़ है जिसका सिर्फ मुंह है, ना हाथ है, ना पाँव है, तो वो कौन सी ऐसी चीज़ है, ज़रा बताइए ना। आप मुस्कुराते जा रहे हैं और कहते जा रहे हैं कि सवाल करते जाओ। फिर उसने पांचवा सवाल दागा, मौला अली, वो कौन सा बंदा था जिसकी अपनी उम्र तो 50 साल थी, लेकिन जब बेटे उसके सामने उसका बेटा जो खड़ा था उसकी उम्र 100 साल थी। यानी बाप की उम्र 50 साल और बेटे की उम्र 100 साल। हाउ इट इज पॉसिबल। नाज़रीन किराम, हम यहाँ पे रुकेंगे, सवालात कुछ और भी हैं, लेकिन पहले इन सवालात के वो जवाबात जो बाब मदीनतुल इल्म व हिकमत सैयदना अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाए, इमाम अली अलैहिस्सलाम ने दिए, हम इंशाअल्लाह उनके पहले इन पंचतन पाक के नाम से इन 5 सवालों के जवाब देंगे और उसके बाद इस प्रोग्राम के अगले हिस्से की तरफ बढ़ेंगे। नाज़रीन किराम, कहीं जाइएगा मत, क्योंकि ये इल्म व हिकमत का दरवाज़ा बाब मदीनतुल इल्म की बरकत से, रजबुल मुरज्जब की निस्बत से हम आपके लिए खोल रहे हैं।
جی ناظرین کرام، تو بڑھتے ہیں ہم پہلے سوال کے جواب کی طرف۔ مولا علی نے اس کا سوال دہرایا اور کہا، آپ نے کہا ہے کہ کون سی چیز ایسی ہے جو رب لم یزل کے لیے نہیں ہے؟ تو اے ابن آدم سنو، وہ چیز شرک ہے۔ رب العزت ہر طرح کے شرک سے پاک ہے۔ دنیا کے تمام مذاہب میں یہ بات موجود ہے کہ رب العزت جو ہے وہ ہر طرح کے شرک سے پاک ہے، اور وہ شرک جو ہے وہ رب لم یزل کی ذات کے لیے نہیں ہے۔ تمہارا دوسرا سوال یہ تھا کہ یا علی، اے امیر المومنین، یہ بتائیے کہ کون سی چیز ایسی ہے جو رب لم یزل نہیں دیکھتا؟ رب اکبر وہ نہیں دیکھتا، کائنات کی ہر چیز دیکھتا ہے۔ تو جناب، وہ چیز جو رب لم یزل نہیں دیکھتا وہ خواب ہے۔ دیٹ از دا ڈریم، کیونکہ خواب دیکھنے کے لیے انسان کا سونا ضروری ہے، اور ہماری کتاب قرآن مقدس فرماتی ہے، آیت الکرسی کے اندر ہے، لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، کہ خدا کی ذات کو نہ تو نیند آتی ہے اور نہ اونگ آتی ہے۔ ڈیئر لسنرز، آپ جانتے ہیں کہ انسان سوئے گا تو خواب دیکھے گا، رب لم یزل نہ سوتا ہے نہ وہ خواب دیکھتا ہے۔ تو اس موقع پر شاعر نے کیا خوب کہا ہے، خاموش ہے تو دین کی پہچان علی ہے، خاموش ہے تو دین کی پہچان علی ہے، گر بولے تو لگتا ہے قرآن علی ہے، گر بولے تو لگتا ہے قرآن علی ہے۔ ناظرین اکرام، ہم بڑھتے ہیں تیسرے سوال کی طرف، جو سائل نے پوچھا تھا کہ زمین پر کون سی ایسی چیز ہے کہ وہ ہر وقت چلتی رہتی ہے؟ تو مولا علی نے سوال دہرایا اور پھر فرمایا کہ زمین پر جو ہر وقت چلنے والی چیز ہے، جو رکتی نہیں ہے، وہ پانی ہے۔ دیٹ از دا واٹر، پانی ہر وقت چلتا رہتا ہے۔ اور ساتھ ہی فرمایا کہ علم و حکمت کو پہچانو، یہ وہ پانی ہے جس سے اللہ پاک نے ہر زندہ چیز کو پیدا کیا۔ وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ، ہم نے ہر زندہ چیز کو پانی سے پیدا کیا۔ اور فرمایا یہی انسان کی بات ہے، اگر وہ نیکی کے راستے کی طرف چلتا ہے تو پانی کی جیسے پانی اپنا رستہ خود بنا لیتا ہے، اس کے لیے رستے خود بخود بنتے چلے جاتے ہیں، اور وہ علم و حکمت کی رہنائیوں پہ خود بخود چلتا چلا جاتا ہے۔ اس کی مثال ایسے ہی ہے جیسے شاعر نے کیا خوب کہا ہے، پتھر کے جگر والو غم میں تو روانی ہے، پتھر کے جگر والو غم میں تو روانی ہے، خود رستہ بنا لے گا بہتا ہوا پانی۔ ناظرین کرام، اب ہم بڑھتے ہیں چوتھے سوال کی طرف۔ وہ کون سی ایسی چیز ہے کہ جس کا نہ ہاتھ ہے، نہ پاؤں ہے، نہ بدن ہے، صرف منہ ہی منہ ہے؟ مولا علی کہتے ہیں یہ جو تم نے سوال کیا ہے، یہ چیز دوزخ ہے۔ دوزخ کا صرف منہ ہی منہ ہے، اور اس کا منہ اللہ معاف کرے نافرمانوں کے سے بھرے گا، اور دوزخ کی آگ پھر بھی کسی صورت جو ہے وہ کم نہ ہوگی۔ اور اس طرح سے مشرکین، کافرین، کفار اس طرح سے اس کے اندر اپنے آپ کو جلتا ہوا محسوس کریں گے اور بار بار موت کی دعا کریں گے، لیکن موت آئے گی نہیں۔ اللہ پاک اس سے ہمیں محفوظ رکھے۔ پھر مولا علی نے اس کا پانچواں سوال دہرایا۔ پانچواں سوال کیا تھا کہ وہ کون سا باپ ہے جس کی اپنی عمر 50 سال اور بیٹے کی عمر 100 سال ہے؟ مولا علی فرماتے ہیں کہ جب حضرت عزیر علیہ السلام وہ باپ ہیں اور بیٹا ان کا بیٹا ہے، واقعہ کچھ یوں ہے کہ جب آپ ایک وادی سے گزرے اور وادی پر عذاب آنے کی وجہ سے پوری وادی تباہ ہو چکی تھی، تو آپ نے اللہ تعالیٰ سے سوال کیا، یا مولا تو ہر چیز پر قادر ہے، یہ بستی کیسے زندہ کرے گا؟ تو اللہ پاک نے فوراً اسرائیل علیہ السلام کو بھیجا کہ جاؤ میرے پیارے کو یہ حکمت سمجھا کے آؤ۔ اسرائیل حضرت عزیر کے پاس آئے، اس وقت آپ کی عمر 50 سال تھی اور ساتھ آپ کی گدھا تھا آپ کا۔ تو اس حضرت عزیر علیہ السلام کی روح کو اسرائیل نے قبض کر لیا۔ اس سے کچھ دیر پہلے آپ کے گھر بیٹا پیدا ہوا تھا۔
جب روح کو قبض کر لیا گدھا بھی موت کے منہ میں چلا گیا، اور پھر 100 سال تک اللہ پاک نے ان کو اسی حالت میں رکھا۔ 100 سال کے بعد پھر حکم ہوا، فرشتہ آیا اور آپ کو زندہ کیا۔ جب آپ اپنے گھر تشریف لے کر گئے تو جس دن آپ کے اوپر کی روح قبض کی گئی تھی اسی دن ہی آپ کے گھر بیٹا پیدا ہوا تھا۔ جب اپنے بیٹے کے سامنے گئے تو دیکھا بیٹا بوڑھا ہو چکا ہے، 100 سال کا ہے، اور عزیر علیہ السلام کی اپنی عمر 50 سال تھی۔ تو یہ وہ باپ اور بیٹا ہیں۔ یہودی یہ سن کر حیران رہ گیا اور کہنے لگا، وہ کیا بات ہے آپ کے علم و حکمت کی اور دانائی کی جو اللہ پاک نے آپ کو دے رکھی ہے۔ ناظرین کرام، میں پھر یہ کہہ رہا ہوں کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس انسان کی اس اپروچ تک نہیں پہنچ سکتی۔ وجہ یہ ہے کہ یہ وہ علم و حکمت کی باتیں ہیں جن کا تعلق دین و دانش سے